نماز کی چھٹی شرط استقبال قبلہ. اگر کعبہ اور نماز پڑھنے والے کے درمیان کوئی حائل نہیں ہے, کوئی چیز حائل نہیں ہے, حائل رکاوٹ کہہ دو, حائل نہیں ہے, تو عین کعبہ کی طرف متوجہ ہونا, سینہ اور چہرہ کرنا فرض ہے. اور اگر درمیان میں حائل ہے, نماز پڑھنے والے اور کعبہ کے درمیان ہے, کوئی دیوار یا کوئی مکان یا کوئی چیز حائل ہے, تو جیت کعبہ قبلہ ہے, جیت کعبہ قبلہ ہے, اس کی طرف چہرہ کرنا فرض ہے. میں سمجھا نہیں جی, یہ درمیان میں کیا ہے؟ حائل کہتے ہیں رکاوٹ کو. اچھا, جیسے ہم بیٹھے ہیں یہاں کعبہ کی طرف منہ کرتے ہیں, جی, تو درمیان میں ہزاروں میل حائل ہیں, جی, ہمارے لیے جو قبلہ ہے وہ عین کعبہ کی طرف منہ کرنا نہیں ہے. عین کعبہ کا معنی وہ جو کمرہ ہے سامنے دے سے, اس کی طرف منہ کرنا ضروری نہیں ہے. جی, جہت قبلہ کی طرف, یعنی جدھر کعبہ ہے ادھر منہ کرنا ضروری ہے. ابھی جہت کا میں بتاؤں, اس کو جہت سمجھتے ہیں. اور جو شخص کعبے کے سامنے کھڑا ہے, آگے کعبہ ہے, جیسے مطاف میں لوگ نماز پڑھتے ہیں, تو ان کے لیے ضروری ہے کہ ان کا قبلہ جو ہے وہ عین کعبہ ہے. کعبہ اس کمرے کو کہتے ہیں, اس کا قبلہ عین کعبہ ہے, اس کی طرف منہ کرے, حتیٰ کہ تو اس میں لکھیں حتیٰ کہ اس آدمی کے لیے جو درمیان میں حائل نہیں ہے, حتیم بھی قبلہ, حتیم بھی قبلہ نہیں ہے. اور شذران, شذران کہتے ہیں وہ کعبے کے دیوار کے نیچے جو چھوٹے چھوٹے پشتے بنے ہوئے ہیں فٹ پاتھ کی طرح, وہ بھی قبلہ نہیں ہے. سمجھ آئی بات؟ جی جی. حتیم اس لیے کہ حتیم کا کعبہ ہونا ظنی ہے, قطعی نہیں ہے, حالانکہ وہ بھی کعبے کا حصہ ہے, لیکن اس کا کعبہ کا حصہ ہونا حدیث سے ثابت ہے, ظنی ہے. اس لیے اس کی طرف اگر حتیم کی طرف صرف منہ ہو اور دوسرے کعبے کی طرف منہ نہ ہو تو نماز نہیں ہوگی. حتیم اسی طرح اگر کوئی شخص کعبے کی دیوار کے نیچے جو چھوٹی چھوٹی پشتہ بنا ہوا ہے اس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتا ہے اور کعبے کی دیوار کی طرف نہیں ہوتا, تو اس کی نماز بھی نہیں ہوگی. شذران اس کو کہتے ہیں. سمجھے؟ تو وہ جو نیچے منہ
चौड़ा सा हिस्सा किया हुआ होता दीवार के साथ। हाँ थोड़ा थोड़ा कोई शख्स मतलब उमूमन उधर मुंह करेगा तो काबा आगे आ जाता है, हतीम की तरफ करेगा भी काबा आगे आ जाता है, लेकिन अगर कोई शख्स बिल्कुल हतीम की दीवार के साथ खड़ा होकर हतीम की तरफ मुंह करके नमाज साइड पर करे तो नहीं होगा, नहीं होगा ना, साइड पर करे तो नहीं होगा, तो फिर नमाज नहीं होगी। यानी एक मसला तो बताना है ना, उमूमन तो हतीम की तरफ करेगा तो आगे काबा आ जाएगा, लेकिन बिल्कुल दीवार के साथ खड़ा होकर सिर्फ हतीम की तरफ मुंह तो नमाज नहीं होगी। नंबर दो ये लिखें कि काबा सिर्फ इस कमरे की नाम नहीं है, बल्कि काबा जो है वो तहतुसरा से लेकर अर्शिवला तक ये मकदार काबे की मकदार ये किबला है। अर्श तक हाँ अभी तक तो हमारे लोग कहते हैं कि अर्श के आगे जो है दुनिया नहीं है, अर्श आखिरी मखलूक है इस दुनिया की, उसके आगे ला खला वला मला। तो लेकिन यह है कि अब ये तहकीक है, उलमा भी यही कहते हैं, लेकिन ये सारी जन्नियात हैं, कतई तो नहीं है, और साइंसदान भी शायद यही कहते हैं कि अर्श आखिरी मखलूक है अल्लाह तबारक व तआला की। तो इसलिए मैंने कहा काबा अर्श तक जो अरसा है, अर्श का बैतुल मामूर है ऊपर सारा, अगर कोई अल्लाह ताला की तरफ से वहाँ पहुँचे तो उसको भी उधर फिजा की तरफ मुँह करना पड़ेगा। अब जहाज़ हैं, जहाज़ों में नमाज होती है, या इसी तरह कुछ ज़मीन के नीचे खुदाई करके 2-3 मील नीचे चला जाए उसके लिए वही काबे की जियत किबला होगी, उसी तरह मुंह करके नमाज पढ़ना होगी। तीसरी बात जो ज़रूरी बतानी है वो ये है कि काबा मस्जूद इलेह है, मस्जूद लह नहीं है, काबे की तरफ हम मुँह करके नमाज पढ़ते हैं, सजदे करते हैं, काबे को सजदा नहीं करते। अगर कोई शख्स काबे को सजदा करता है तो वो काफिर हो जाएगा, ये आवाम नहीं समझते इस मसले को। मस्जूद अल्लाह अल्लाह है, जिसको हम सजदा करते हैं वो खुदा है, और काबा जो है ये मस्जूद इलेह है। जैसे हजरत आदम को फरिश्तों ने सजदा किया तो आदम अलैहिस्सलाम मस्जूद इलेह थे, यूसुफ अलैहिस्सलाम को भाइयों ने सजदा किया तो यूसुफ अलैहिस्सलाम मस्जूद इलेह थे, इसी तरह काबा भी मस्जूद इलेह है। काबे तरह मुंह करना मामूर भी ही है, हुक्म है बस। हिंदू ये बात नहीं समझते जी, हिंदू ये बात नहीं समझते। उनसे प्रिपेंस होती है तो बोलते हैं कि तुम भी तो पूजते हो बुत को। अच्छा बोती है खुद ही बनाया है हाथों से। तो मैं बोलता हूँ नहीं, काबे को सजदा नहीं करते, वो अल्लाह का हुक्म है बस, उसको फॉलो करते हैं। हम तो अल्लाह को करते हैं सजदा। हाँ अच्छा, आपकी बात होती रहती है हिंदुओं से हैं।
आपकी उसमें कंपनी में होंगे ना जी। चलो जी, अब पुराने जमाने में तो बड़ी बात लंबी चौड़ी लिखी हुई है और शामी वगैरह में जिहाद काबा की तरफ, लेकिन और काबे की मेहराब मुतय्यन करने के लिए तरीके और पुराने पुराने कुतुब तारा को देखो, तिकुनाम को देखो, ये सारी चीज़ें हैं लिखी हुई। लेकिन आजकल तो ये जो आलात पैदा हो गए हैं मोबाइल फ़ोन वगैरह सारे, इनके अंदर कुतुब नुमा होता है एक, जिससे पता चल जाता है कि काबा किधर है। कंपस, कंपस होते हैं उसको, कंपस कहते हैं। तो ये यहाँ एक लंबी बहस लिख रहा है कंपस और जदीद तरीक़ों से, बल्कि सैयारों की मदद से भी जिहत काबा की तयन जायज़ है। अल्लाह तबारक व ताला ने जिहत काबा के लिए वन नजूम वाले तहतदू बिहा फरमाया है, सितारे हमने पैदा किए ताकि तुम हिदायत हासिल करो इनके साथ। तो देहातों में हम रहे हैं, हमारे यहाँ मस्जिद के मेहराब की ताजीन के लिए जिहत किबला की ताजीन के लिए ये जो कुतुब तारे दो हैं, एक कुतुब शुमाली एक कुतुब जनूबी, वो जो कुतुब शुमाली एक सितारा है जो हमेशा एक जगह रहता है, उसके ऊपर पूरा आसमान घूमता है, वो हमारे इलाके में गांव में यहाँ कंधे के ऊपर, दाएं कंधे के ऊपर पिछली साइड पर जब मुहाजी होता था तो उसी पर लकीर लाइन खींचते थे, दो आदमी खड़े हो जाते थे एक एक उस लाइन खींच के, तो वो गोया के किबला की दीवार होती थी और किबला उधर होता था। ये भी उसको लिख रहा है भाई, ये भी है। और उस पर दलील इसने ये दी कि खुद कुरान पाक में है वन नजूम अल तहतदू बिहा, तो लिहाजा जदीद उलूम से मेहराब मुतय्यन करना इसमें कोई हर्ज नहीं है। जैसे आप ज्योमेट्री कहते हैं या कंपास कहते हैं, जो भी आप कहते हैं उससे अब इस पर यह सवाल हुआ रमजान के चांद के मुतालिक आप क्यों नहीं ऑब्जर्वेटरी से काम लेते। ये भी आज इस सभा के अंदर लिखा हुआ अल्लामा शामी ने, उस वक्त लिखा उन्होंने, उस वक्त लिखा। ये कहता है कि हमारे उलमा ने जो चांद पर इतवा रमज़ान और ईद के लिए चांद का एतबार नहीं किया, उसकी वजह यह है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है सोमू ले रोयत ही व अफ्तरू ले रोयत ही, आपने इस हिसाब किताब को छोड़ दिया, फरमाया रोयत पर मदार है दुखूल रमज़ान की और ईद के वजूद की, व तौदीद हिलाल लैसा मबनी रोयत है, चांद का पैदा होना ये मबनी रोयत पर नहीं है, ये तो पहले पैदा हो सकता है, बल अला कवायद फल्कियत, चांद की पैदाइश जो होती है वो तो कवायद फल्किया के मुताबिक होती है और फी नफ्सिया ये सही होती है। शार अल्लाह कल वजूब अल रोयत ला अल विलादत, शामी कहते हैं हाजा माजार अली, ये मेरा फतवा है। ये पता नहीं आपको इल्म होगा कि नहीं होगा,
سعودیہ اور ہمارے درمیان جو ایک اختلاف کی وجہ ایک یہ بھی ہے, وہ کہتے ہیں دخول رمضان اور اسی طرح عید کا مسئلہ یہ ولادت پر ہے, چاند کی ولادت پر. تو چاند کی ولادت کا مفہوم یہ ہوتا ہے کہ چاند اگر سورج کے غروب ہونے کے بعد غروب ہو, آپ کو آبزرویٹری کے ذریعے پتہ چلے کہ آج سورج اتنے منٹ پر غروب ہو رہا ہے اور چاند اس کے بعد اتنے منٹ پر غروب ہو رہا ہے, تو ولادت ہو گئی, چاند پیدا ہو گیا. اب وہ کہتے ہیں جب ولادت ہو جاتی ہے چاند کی, رویت ہو یا نہ ہو, تو رمضان ہونا چاہیے اور عید بھی ہونی چاہیے. یہ سعودیہ والوں کا موقف ہے, ولادت پر وہ دخول رمضان اس لیے ایک دن پہلے کر دیتے, رویت ہوتی ہی نہیں ہے. جب ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا ہم رویت کو نہیں جانتے, ہم ولادت کو جانتے. اور پروفیسر طاہر القادری کا ایک مضمون چھپا تھا, انہوں نے یہ کہا تھا کہ حضور کی حدیث جو سوم الریت ہی وقت الرضی, اس رویت سے مراد علم ہے اور ولادت ہے. انہوں نے بھی یہی کہا, حضور نے فرمایا سوم الریت ہی وقت الرضی, رویت آنکھ کی رویت مقصود نہیں ہے بلکہ مقصد علم ہے. جب علم ہو جائے کہ چاند پیدا ہو گیا ہے تو عید کر دو. یہ طاہر القادری صاحب کا ایک مضمون میں نے پڑھا تھا, آج کل ان کا فتویٰ پتہ نہیں کیا ہے لیکن انہوں نے یہ لکھا تھا. اور یہ شامی جو ہے اس کا رد کر رہا ہے, یہ کہتا ہے نہیں, حضور علیہ السلام نے فرمایا سومو لرویت ہی وہ افطرو لاجتہادا, کہ حضور علیہ السلام کو بھی پتہ تھا کہ چاند کی ولادت الگ چیز ہے, رویت الگ چیز ہے, کہ نہیں پتہ تھا؟ سب سائنسدانوں سے بڑے سائنسدان تو رسول اللہ تھے, ان کو امت کی آسانی کے لیے انہوں نے احکام ایسے بیان کیے جو عام آدمی بھی تکلیف نہ اٹھائے. اب یہ آبزرویٹری تو ابھی پیدا ہوئی ہے لیکن 1400 سال گزرے ہیں, کہاں یہ بات تھیں تھی ساری. تو یہ مسئلہ میں نے ذکر کیا, ایک تو یہ مسئلہ ذکر کیا میں نے بھائی مسجد لاہور مسجد الیک کا, یہ لکھ رہے ہیں کہ اگر کوئی شخص کعبے کی اینٹوں کو سجدہ کرتا ہے اور کہتا ہے اس گھر کو سجدہ کر رہا ہوں مسجد اللہ اس کو بناتا ہے تو وہ کافر ہو جائے گا. لیکن یہ شدت ہے تھوڑی سی, مطلب یہ ہے کہ اس کو علم ہے اس بات کا کہ اس کو سجدہ کرنا, میں سجدہ اس کو کعبے کو کر رہا ہوں, اور وہ یہ مسئلہ جانتا ہے جو میں بیان کر رہا ہوں. یہ کعبہ اللہ کا غیر ہے اور غیر اللہ کو سجدہ عبادت کا کرنا کفر ہے, تو یہ مسئلہ جانتا ہے تب اس کو ہم کافر کہیں گے, ورنہ وہ کو کافر نہیں کہیں گے. کفر لازم تو آئے گا, لزوم کفر کفر نہیں ہوتا. یعنی ایک آدمی جانتا نہیں ہے کہ میں کافر ہو رہا ہوں لیکن کفر لازم آ رہا ہے, اس کو کہتے ہیں لزوم کفر, کفر نہیں ہوتا یعنی فتویٰ کفر کا نہیں دیتا. یا یوں کہتے ہیں, ہماری اصطلاح میں یوں کہتے ہیں, لزوم کفر تکفیر نہیں ہوتی, تکفیر فتوے کو کہتے ہیں. جب تکفیر ہو جائے گی تو پھر اس کی بیوی کا نکاح بھی ٹوٹ جائے گا اور اسی طرح وہ مرتد شمار ہوگا, اس کو توبہ اگر نہیں کرے گا تو قتل کیا جائے گا, وہ احکام شروع ہو جائیں گے. لزوم کفر کفر نہیں ہوتا. اور ہم کہہ دیتے ہیں جو لزوم کفر ہو پھر دوبارہ نکاح کر لیا جائے, صرف نکاح کا کہتے ہیں احتیاطاً, اور ہمارے علماء کبھی کبھی تعزیر بھی دے دیتے ہیں اس کو, کہتے ہیں کہ تو نے ایسے کیا لہٰذا اس کو جوتے مارو, تو چند جوتے مروا دیتے ہیں تاکہ لوگوں کو نصیحت آ جائے اس بات کی کہ بھئی یہ کلمہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. ورنہ جب تک آدمی کو یہ علم نہ ہو اس بات کا کہ یہ لفظ کفر ہے تو اس کو فتویٰ لگانا جائز نہیں ہے, پتہ اس کو تب ہے. اس کے اندر میں نے لکھا ہے سارا, تین چار شرطیں ہیں, وہ جو کفر ہے کلمہ کفر ہو یا فعل کفر ہو, تمام علماء کے نزدیک کفر ہو. دوسرا یہ ہے کہ وہ کلمہ کفر خطعاً نہ ہو, خطعاً کا معنی یعنی منہ سے ارادہ تھا کسی اور کلمے کا لیکن خطعاً وہ کلمہ نکل گیا, خطعاً نہ ہو,
ختم نہ ہونے کا معنی یعنی ارادتاً ہو, ارادتاً ہو, اور پھر وہ ارادتاً کے ساتھ ساتھ اسے پتہ ہو کہ یہ ارادتاً اگر یہ کلمہ کھا جائے تو بندہ کافر ہو جاتا ہے. یہ شرطیں جب پائی جائیں گی اور وہ کلمہ کہے گا, اس کو اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے کفر بواح, کھلا کفر, پھر وہ کافر ہوگا جس کا حکم ہوگا مرتد ہے اور سب کچھ. دیکھیں اور جو شخص کعبے کی طرف منہ کرنے سے عاجز ہے اس کے لیے قبلہ جہت قدرت اور تحری ہے, جہت قدرت یا تحری ہے. یہ میں سمجھاتا ہوں آپ کو. یہ لکھ رہے ہیں کہ مثلاً مریض ہے یا قبلہ کی طرف دشمن کا خوف ہے, قبلہ کی طرف منہ کرنے سے دشمن کا خوف ہے, اس کے لیے جہت قدرت ہے, یعنی جس طرف قدرت ہے اس کا منہ کرنے کی وہی قبلہ ہے, جس طرف قدرت ہے اس کو منہ کرنے کی وہی اس کا قبلہ ہے. اور اگر اجتماع ہے اگر جہت قبلہ میں اجتماع ہے, اجتماع شک, تو تحری اس کا قبلہ ہے, یعنی غور و فکر کرنا تحری اس کا قبلہ ہے. جب شاہ صاحب بیمار تھے نا, میں پوچھنے گیا تھا یاسین صاحب کے ساتھ, تو انہوں نے یہی مسئلہ پوچھا تھا
مریض تھے اور چار پہی پر لیٹے ہوئے تھے, تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ مجھ صاحب یہ میری جو چار پہی ہے جس طرح پڑی ہوئی ہے اس کو ہم قبلہ کی طرف منہ کرنے کے لیے پھیر نہیں سکتے, ایسی کوئی صورت بتائی تھی, گھر والی بھی موجود تھی, تو میں اب کیسے منہ کروں قبلہ کی طرف؟ تو میں نے کہا کہ آپ جدھر کر سکتے ہیں بس کر لیں, رہنا مت ولو فسم وجہ اللہ. یہ مسئلہ لکھا ہوا ہے, فرمایا کہ لمرزن او خوف ادوبن, اس کو پتہ ہے کہ میں اگر قبلہ کی طرف منہ کروں گا تو پیچھے دشمن تلوار سے قتل کر دے گا, جنگوں میں بھی ایسے ہوتا ہے, تو ان کا قبلہ جہت قدرت ہے, جدھر منہ ہے ادھر کر لے, آگے آئے گا سواری پر ہے تو سواری پر کر لیں, اگر دشمن کا پیچھے خوف ہے تو. تو یہ ہے مرض کی وجہ سے, بندہ سوچتا ہے نا مرض کی وجہ سے کیسے انسان قبلہ کی طرف منہ نہیں کر سکتا, لیکن کئی صورتیں پیدا ہو جاتی ہیں کہ مرض کی وجہ سے قبلہ کی طرف انسان منہ نہیں کر سکتا, ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے یا کوئی ایسی قسم کی صورت ہوتی ہے, اور اشتباہ کی وجہ سے تو اور بہت ہوتا ہے. لیکن ایک اور مسئلہ بھائی, اللہ تعالیٰ نے کعبے کی طرف منہ کر کے کعبے کو قبلہ کیوں بنایا ہے؟ اس کا جواب یہ دے رہے ہیں, اللہ تعالیٰ بندوں کا امتحان لینا چاہتا ہے ابتلا کے لیے, ابتلا اور امتحان کے لیے, کیونکہ آدمی جس کا عقیدہ ہے کہ اللہ جہت سے پاک ہے, آدمی جس کا عقیدہ ہے یعنی مسلمان ہے اور جس اس کا عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جہت سے پاک ہے, اس کی فطرت کا تقاضا ہے کسی خاص جہت کی طرف منہ نہ کرے, کیونکہ اللہ جہت سے پاک ہے. اس کی فطرت کا تقاضا ہے کہ نماز میں کسی خاص جہت کی طرف منہ نہ کرے. اللہ تعالیٰ نے اس کی فطرت کے خلاف حکم دیا کہ کعبے کی جہت کی طرف نماز میں سجدہ کریں. یہ معلوم کرنے کے لیے کہ دیکھیں میری اطاعت کرتے ہیں یا نہیں کرتے, لیکن کعبے کو اتنی عظمت کیوں ملی؟ جی کعبے کو اتنی عظمت کیوں ملی؟ آپ کسی کو تو نہیں تھی نا عظمت. اب یہ ان ہندوؤں کا تھوڑا سا جواب آ گیا اس میں بھائی, کعبے کی طرف منہ کرنے کو نماز میں اس کا کیوں حکم دیا اللہ تعالیٰ نے؟ تو یہ کہتا ہے کہ ہے تو باریک بات لوگوں کو پتہ نہیں ہے اس چیز کا,
تو یہ کہہ رہا ہے کہ مسلمان کا عقیدہ ہے اللہ جیت سے پاک ہے، حالانکہ عام مسلمان تو نہیں جانتے جیت کیا ہے، اللہ پاک ہے، مکان سے پاک، لیکن باہر علماء کو تو پتہ ہے کہ اللہ جیت سے پاک ہے، نہ دائیں ہے نہ بائیں ہے، نہ آگے ہے نہ پیچھے، نہ اوپر ہے نیچے ہے، سوائے وسیع احمد. وسیع احمد کیا نام ہے اس کا، قادری کہلاتا ہے، کیا کہتا ہے، ایک مولوی برمنگھم میں، نور نور مسجد والا، نور نور روح والا، وہ کہتا ہے اللہ ہر جگہ ہے، ذات ہے اللہ تعالیٰ کی، میت ذاتی کے قائل ہے. اس کا ایک بزرگ گزرا ہے عبد الرحمٰن لکھوی، اس کا پیر میر علی شاہ صاحب نے رد کیا تھا، اس نے کتاب لکھی ہے نا، یہ عجیب عجیب باتیں لکھتا ہے. تو اعلیٰ حضرت نے میت ذاتی کا جو عقیدہ رکھتے ہیں نا، ان کا اعلیٰ حضرت نے بڑا رد کیا ہے. اعلیٰ حضرت کی عادت ہے زبان بڑی سخت استعمال کرتے ہیں، کہتا ہے کہ تیرا معبود جھوٹا معبود تیرے ساتھ باتھ روم میں بیٹھا ہوا ہے، تیرے ساتھ بیوی بی کے ساتھ بھی بیٹھا ہوا ہے، میت ذاتی کا عجیب عجیب رات کرتے ہیں. اس کی قدرت ہر جگہ ہے، اس کا تصرف ہر جگہ ہے، اس کی ذات کے متعلق کہنا کہ ہر جگہ ہے یہ عقیدہ غلط ہے. اس کی ذات مکان سے پاک ہے، کیفیت سے پاک ہے، نہیں کہہ سکتے کہاں ہے، کدھر ہے، کس طرح ہے. تو اللہ جیا سے پاک ہے، فوق سے، تحت سے، یمین سے، شمال سے، سب سے پاک ہے، یہ انسان کی فطرت ہے. اب اللہ تعالیٰ نے امتحان لینا چاہا کہ بندہ جو ہے نا، جس کا عقیدہ ہے کہ میرے لیے کوئی جیت نہیں ہے، تو کسی جیت کی طرف میں اس کو حکم دوں تو دیکھو یہ عمل کرتا ہے یا نہیں کرتا. تو اللہ تعالیٰ نے کعبے کی طرف منہ کرنے کو حکم کر دیا. تو جو جیسے آدم علیہ السلام کے لیے فرشتوں کو حکم کیا، وہ بھی جاننے کے لیے کہ دیکھیں ان کو پتہ ہے کہ یہ آدم جو ہے نا مسجود نہیں ہے، لیکن میں ان کو آرڈر کرتا ہوں، دیکھو وہ کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. ان کا بھی امتحان تھا، بندوں کا بھی امتحان ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے کعبے کی طرف منہ کرنے کے لیے حکم دے دیا. باقی اللہ تعالیٰ کی اپنی حکمت ہے، کعبے کو کیوں اختیار کیا تو وہ آخر میں وہی کہنا پڑے گا آپ کو، ذالک فضل اللہ ہے یوتی ہے میں یشا. اچھی اچھی بلڈنگیں تو بہت تھی، گنبد خضرا بھی تھا، سارے کوئی تھے، لیکن اللہ تعالیٰ کی اپنی شانیں ہیں. چلا جی، ہاں اس کی قدرت قریب ہے، اس کی ذات کا نہیں کہنا. ایک ذات ہوتی ہے نا، جیسے ایک طاقت ہوتی ہے، اب یہ تو کہہ رہے ہیں کہ انسان کا چہرہ گول ہے، اس لیے انسان کے چہرے سے جو خط نکلے گا اس خط کے درمیان یہ ہے نا آنکھوں کا یہ حصہ، یہاں سے جو خط نکلیں گے تو یوں جائیں گے، ادھر سے تو اتنا فاصلہ ہے، آگے پھیلتے جائیں گے، پھیلتے جائیں گے، پھیلتے جائیں گے، جتنا کعبے سے دور ہوگا اتنا پھیلتے جائیں گے. تو ان دو خطوں کے درمیان جو وہمی خط ہیں چہرے سے نکل رہے ہیں، ان کے درمیان کعبے کا ہونا یہ شرط ہے. آج کل آسان فیصلہ ہو گیا ہے بھائی، افق کے 45 ڈگری کعبے سے دائیں اور 45 ڈگری کعبے کے بائیں، یہ جیات کعبہ ہے، جیات یعنی قبلہ ہے. 45 ڈگری ادھر، 45 ادھر، کل بات ہو رہی تھی 90 ڈگری، افق کے 360 ڈگری ہے. آج کل یہ خلاصہ نکل گیا ہے، اس لیے اس بحث میں پڑھنے کے لیے بھی یہاں سے خط نکلتے ہیں، اس نے وہ نقشہ دیا ہے، یہ خط نکل رہے ہیں، یہ ادھر جا رہا ہے، کدھر جائے درمیان میں کعبہ آ رہا ہے. یہ شامی نے جی خط لکھے، یہ جی پرانے طریقے تھے، آج کل تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے.